बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुल्क कोई भी हो, वहाँ पे बहुत सारी पार्टीज़ होती हैं, जमातें होती हैं। कुछ पॉलिटिकल होती हैं, कुछ रिलीजियस होती हैं और कुछ दीगर तरह की। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि फ़लाँ मुल्क के अंदर एक ऐसी मज़हबी जमात बनने जा रही है कि जिसमें लोग एक एक साल के लिए, 7 7 माह के लिए, 4 4 माह के लिए और 40 40 दिनों के लिए अपने घर से और अपने कारोबार से बाहर रहेंगे, ग्रुप की शक्ल में रहेंगे और अपनी जेब से खर्च करेंगे। तो ये जो उनका ट्रैवलिंग और टूर होगा, ये कोई सियाहती नौइयत का नहीं होगा, बल्कि वो एक इबादत गाह के अंदर बैठकर इबादत करेंगे और वाज़ व नसीहत करेंगे। तो क्या आप इस बात को मान लेंगे? मैं तो नहीं मानूंगा, शायद ही कोई माने। एक साल के लिए अपने घर को छोड़ देना, कारोबार को छोड़ देना, मुलाजमत को छोड़ देना, अपने शहर को छोड़ देना, और इसलिए नहीं कि हम पैसे कमाने जा रहे हैं, इसलिए भी नहीं कि हमें कोई बहुत शोहरत मिलने जा रही है, और इसलिए भी नहीं कि हम सेहत के, सैरो तफरी के, टूरिज़म के लुत्फ़ लेने जा रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। यकीनन ये बड़ी अनथिंकेबल, बड़ी इम्प्रैक्टिकल बात लगती है, बल्कि शायद जब मैं आपसे ये कहूँगा तो बहुत मुमकिन है आपका जवाब ये होगा कि क्या आपका दिमाग ठीक है? क्या आपके सेंसेस काम करते हैं? क्या हाउ इज़ इट पॉसिबल लोगों के लिए 5 मिनट का, 1 घंटे का, एक दिन का वक्त नहीं है? आप कैसे कहते हैं कि साल के लिए, 7 माह के लिए, 4 माह के लिए, 40 दिनों के लिए, 3 3 दिनों के लिए लोग अपने घर और अपने कारोबार छोड़ेंगे? जहाँ जाएंगे अपने किराया देंगे, अपना खाना खुद पे करेंगे। यकीनन ये बात बड़ी अजीब लगती है, मगर ये सच है। इट इज़ हैपनिंग, ये हो रहा है। और ऐसा नहीं है कि कोई इक्का दुक्का बंदा इस काम में लगा हुआ हो, इस जमात के साथ लगा हुआ हो। इसमें लाखों लाखों मिलियंस लोग इस काम में लगे हुए हैं, लाखों लोग इस काम के अंदर लगे हुए हैं, लाखों बिला मुबालगा। और अगर ऐसा है कि लाखों लोग इस नफसा नफसी के आलम में, इंतहाई ख़ुद गर्ज़ी के आलम में, मफाद परस्ती और मादा परस्ती के दौर में अगर कोई इस तरह कर रहा है, और मैं ये कह रहा हूँ या कोई कह रहा है कि एक नहीं, दो नहीं, दर्जनों नहीं, सैकड़ों नहीं, हज़ारों नहीं, लाखों लोग इस काम के अंदर लगे हुए हैं, तो यकीनन ये बात बड़ी एक नाकाबिले फ़हम सी लगती है, मगर ये हकीकत है। इट इज़ ट्रू, इट इज़ हैपनिंग, एंड इट इज़ हैपनिंग फ्रॉम पाकिस्तान, फ्रॉम बांग्लादेश, फ्रॉम इंडिया। इसको तबलीगी जमात कहा जाता है। आपको ताज्जुब होगा कि ये तबलीगी जमात जो है, ये आप कहेंगे कैसा नाम है, आपको शायद यकीन ना आए। जिन लोगों की ये जमात है, उन्होंने इसका कोई नाम नहीं रखा।
دے ڈڈ ناٹ نیم اٹ وتھ تبلیغی جماعت، انہوں نے اس کا کوئی نام نہیں رکھا، کیونکہ وہ کہتے ہیں، ان کے بقول میری ایک سینئر بندے سے بات ہوئی، وہ کہتے ہیں ہمارے بزرگوں نے کہا ہم نے کوئی جماعت نہیں بنائی، اگر ہم جماعت بناتے تو ہم اس کا نام تحریک ایمان رکھتے، اگر ہم جماعت بناتے تو ہم اس کا نام تحریک ایمان رکھتے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جماعت بنانا امت میں تفریق پیدا کرنے والا کام ہے، ہم نے یہ کام نہیں کیا، ہم نے کوئی جماعت نہیں بنائی، ہم صرف ایمان کی محنت کرتے ہیں۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں، یقین کیجئے گا کہ یہ لوگ ذاتی خرچ کے اوپر ایک تو ہو گیا خرچ، اور ایک ہو گیا کہ جو ان کی انکم بند ہو گئی، کام چھوڑ دیا۔ اگر انکم بند نہیں ہوئی تو بہت کم ہوگی، فرق تو پڑتا ہے نا۔ بہت سارے لوگوں کی تو انکم ختم ہو گئی، بہت سارے لوگ ہیں کہ جو انکم ختم نہیں ہوئی لیکن کاروبار تو متاثر ہوتا ہے نا۔ اور پھر جو گھر کا آرام ہے، گھر کا آرام بھی نہ رہا۔ پھر ایک انسان یہ سمجھتا ہے کہ میرے بیگم اور بچے جو ہیں، میرے اہل خانہ جو ہیں، شاید میں ہی ان کا رکھوالا ہوں، وہ میری ہی ذمہ داری ہے، اور میں ہوں گا تو وہ سیف ہیں، نہیں ہوں تو سیف نہیں ہیں۔ اور وہ ان کو اللہ کے سپرد کرتے ہیں، کاروبار کو اللہ کے سپرد کرتے ہیں، اور اتنے طویل وقت کے لیے کوئی البتہ 3 دنوں کے لیے یعنی سے روزہ کے لیے نکلتا ہے، کوئی چلہ کے لیے نکلتا ہے 40 دنوں کے لیے، کوئی 3 چلہ اور 4 ماہ یعنی کے لیے نکلتا ہے، کوئی 7 ماہ تو کوئی 1 سال کے لیے۔ بڑے شہروں میں جماعتیں اپنے ہی شہر کے کسی دوسرے حصے میں جا کے سے روزہ لگاتی ہیں، چھوٹے شہروں والے دیہاتوں میں جاتے ہیں اور سے روزہ لگاتے ہیں۔ اسی طرح کچھ لوگ جو طویل مدت کے لیے جنہوں نے جانا ہوتا ہے، وہ بیرون ملک جاتے ہیں، مختلف طرح کے ممالک میں جاتے ہیں، لیکن بیرون ملک کے لیے طویل وقت چاہیے، زیادہ پیسے چاہیے، اور ساتھ ساتھ اس کے باوجود بھی سب کو نہیں بھیجتے، سب کو الاؤڈ نہیں ہے، بلکہ وہ انسان کہ جو کئی سالوں سے تبلیغ میں اپنا جو نصاب ہے، مہینے کا سے روزہ، سال کا چلہ، اور زندگی میں ایک بار 4 ماہ لگانا، وہ اس کو پورا کرتا آ رہا ہو، سالانہ چلہ اور ماہانہ سے روزہ لگاتا آ رہا ہو، صرف اسی کو پرمیٹڈ ہے کہ وہ باہر جا سکتا ہے، جماعت کے ساتھ جا سکتا ہے، اگرچہ اس نے اپنے ذاتی خرچ کے اوپر جانا ہے، اسے کوئی خرچ مہیا کرنے والا نہیں ہے۔ اور پھر میں نے عرض کیا، سیر و تفریح، سیر و سیاحت کے لیے نہیں، بلکہ جا کے مسجد میں بیٹھنے کے لیے ان کا سارا وقت مسجد میں گزرتا ہے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو بھی توفیق دے، ہم ان کو آبزرو کر سکیں، ہم ان کا قریب سے مشاہدہ کر سکیں، ہم ان کے اندر رہ کر ان کو دیکھ سکیں کہ آخر ایسی کون سی طاقت ہے، آخر ایسی کون سی پاور ہے کہ جس کی وجہ سے یہ اتنی بڑی قربانی کرنے پہ آمادہ ہو جاتے ہیں۔ ٹرائی کر کے دیکھیے گا۔